بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک یوٹیوب چینل, میں ہوں مفتی بلال احمد قادری. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے اپنا ایک سلسلہ شروع کیا ہوا ہے جس میں ہم آپ کے سامنے جسمانی بیماریوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں. کیوں, لوگوں کے روحانی مسائل بھی ہیں, جسمانی مسائل بھی ہیں, اور بعض لوگ ایسے ہیں کہ ان کو جسمانی مسائل ہوتے ہیں, طرح طرح کی دوائی لیتے رہتے ہیں اور ڈاکٹرز تبدیل کرتے رہتے ہیں, چیک اپ کراتے رہتے ہیں, لیکن ان کو فاقہ نہیں ہوتا, فائدہ نہیں ہوتا. اور بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں, مجھے کیونکہ خود میسیجز آتے ہیں, خود لوگ بتاتے ہیں کہ مفتی صاحب کہ ہم اتنے اتنے سال ہو گئے ہیں اس مرض کی دوا لے رہے ہیں, کوئی ڈاکٹر ہم نے چھوڑا نہیں, لاکھوں روپے خرچ کر چکے ہیں, لیکن ہمیں اس سے علاج سے افاقہ نہیں ہو رہا, ہمیں فائدہ نہیں ہو رہا. تو پلیز ایسا کوئی عمل بتا دیں تاکہ ہم اس کو کریں اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں ضرور شفا عطا فرمائیں. تو اسی وجہ سے ہم نے یہ ایک سلسلہ شروع کیا ہوا ہے جس میں ہم تمام جو زیادہ بیماریاں ہیں اس وقت کے اندر لوگوں کے اندر, اس کو ہم زیادہ فوکس کر رہے ہیں تاکہ جتنے لوگ اس بیماریوں کے اندر ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. اس سے پہلے ہم نے کافی ساری بیماریوں سے متعلق آپ کے سامنے پیش کیا, گزشتہ بخار سے متعلق, کھانسی سے متعلق, اور اسی طرح مختلف بیماریوں سے متعلق پیش کیا. آج کی اس ویڈیو کے اندر بھی ہم آپ کے سامنے تین بیماریوں کے حوالے سے ڈسکس کریں گے. جیسے کہ آپ نے ہمارے تھم نیل کے اوپر بھی دیکھا تھا کہ پیشاب کے حوالے سے جو مسائل ہیں اس کے حوالے سے بات کریں گے, اسی طرح ارکن نساء, وہ بھی آج کل کا بہت سارے لوگوں کو ہو رہا ہے, اس حوالے سے بات کریں گے, اور اسی طرح تیسرا جو بلڈ پریشر کا مرض ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ اس وقت میرے خیال سے پاکستان میں ہر تیسرا چوتھا بندہ جو ہے اس مرض کے اندر مبتلا ہے, اور جتنے بڑے عمر کے لوگ زیادہ تر بلڈ پریشر پہ, اس سے بہت ساری دوسری بیماریاں جو ہے جنم لیتی ہیں, دل کی تکلیف ہو سکتی ہیں, اور اسے برین ہیمریج ہو سکتا ہے, مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں. تو انشاءاللہ العزیز اس ویڈیو کے اندر ہم ان تین بیماریوں کا ذکر اور اس کا ساتھ ساتھ ان کے وظائف آپ کے سامنے شیئر کریں گے. انشاءاللہ العزیز چند یوم کے اندر اندر اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور شفا عطا فرما دے گا. کیوں, اس لیے کہ دیکھیں بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں, جسمانی بیماریاں بھی, جن کے لیے دوائی کی بھی ضرورت ہوتی ہے, ساتھ اس کا روحانی علاج بھی ضروری ہوتا ہے, قرآن سے بھی شفا لینا ضروری ہوتا ہے. ہم جب قرآن کی شفا کو چھوڑ کے اور چیزوں کو بھی چلا جاتے ہیں تو پھر ہمارے لیے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. جیسے میں نے فرمایا بتلایا تھا پچھلی بھی ویڈیو کے اندر, قرآن کہتا ہے وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ, اور دوسری جگہ فرمایا قُلْ هُوَ لِلَّذِينَ آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءٌ, ٹھیک ہے, مختلف آیات ہیں قرآن مجید کے اندر کہ قرآن سارے کے سارا شفا ہے. تو انشاءاللہ الذی قرآنی اعمال جب ہم کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان بیماریوں سے ہمیں ضرور شفا عطا فرمائے گا. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو میڈیکلی دوائی لے رہے ہیں وہ بھی جاری رکھنی ہے, وہ چھوڑنی نہیں ہے. کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وظیفہ مجھ سے لے کے اس کے بعد وہ چھوڑ دیتے ہیں, وہ چھوڑنی نہیں ہے, وہ بھی ساتھ جاری رکھیں, آپ یہ عمل بھی ساتھ جاری رکھیں. انشاءاللہ الذی اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے آپ کو تمام بیماریوں سے اللہ تعالیٰ نجات فرما دے گا. اب ویڈیو کو زیادہ لمبا نہیں کرتے, چلتے ہیں ہم اپنے جو وظائف ہیں بیماریوں کے حوالے سے اس سے متعلق ذکر کرتے ہیں. لیکن اس سے پہلے چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا روحانی بک کا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا, اس کو سبسکرائب کر لیں, ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو دبا لیں تاکہ ہماری آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکیں. سب سے پہلے ہم ڈسکس کرتے ہیں پیشاب کے حوالے سے. اگر کسی کو پیشاب کے کوئی بھی مسائل ہیں, کسی بھی قسم کے پیشاب کی تکلیف ہے, جلن کے حوالے سے ہے, یا پیشاب صحیح آتا نہیں ہے, یا مثلا کل امراض پیشاب کے جتنے بھی, دیکھیں یہ سب سے پہلے جو کام ہے جب ہمیں حاجت ہو, ہم واش روم جائیں, تو جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے دعائیں ثابت ہیں کہ واش روم میں جائیں تو پہلے یہ دعا پڑھیں, اللہم انی اعوذ بک من الخبز والخبائث, اور واش روم سے باہر آئیں تو یہ دعا پڑھیں غفرانک الحمدللہ الذی اذهب عنی الاذی وعافانی. کیوں, اس لیے اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرنی چاہیے. ظاہر اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم بنایا ہوا ہے, جو ہم کھاتے ہیں پیتے ہیں, جو ہمارے فضلات ہوتے ہیں وہ اس ذریعے خارج ہو جاتے ہیں, یہ آٹومیٹکلی سسٹم ہے. خدا نہ خاصہ اس سسٹم بند یا کچھ ہو جائے تو لاکھوں کروڑوں روپیہ لگ سکتا ہے اس کے اوپر, اس کو ٹھیک کرانے کے اوپر. اس کے میں اب چھوٹا سا آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. لاہور میں اس وقت پڑھے تھے, تو جب ہم یہ جو واش روم کی دعائیں وغیرہ آئی, اس حوالے سے ہمارے استاد محترم نے ہمیں سنایا تھے, کہتے کہ اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑی نعمت ہے کہ میں ایسے شخص کو جانتا ہوں, میرے پاس آتے ہیں, ہفتے میں دو بار ان کو ہاسپٹل جانا پڑتا ہے اپنا جو گندہ فضلہ ہوتا ہے ان کو نکالنے, کیونکہ ان کو پیشاب پخانے کی حاجت ہی نہیں ہوتی, ان کا یہ سسٹم ایسا کوئی خراب ہوا ہے کہ ان کو ہر ہفتے, اور کہتے تھے کہ ایک دفعہ جانے کے اس وقت, آج سے تقریباً 8-10 سال پہلے کی بات ہے, تو وہ کہتے تھے کہ اس کے اوپر تقریباً اس وقت ہفتے کے تقریباً میرے خیال سے یہ ہفتے کے یا 3 دن بعد کے, مجھے کنفرم یاد نہیں ہے,
تو کہتے تھے تقریباً 35,000 روپیہ لگتا ہے ان کو یہ دینے کے لیے، اور یہ جو فضلہ ہم روزانہ خارج کرتے ہیں اس کو نکلوانے کے لیے، تو کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے جو ہم جب حاجت سے فارغ ہوتے ہیں باہر نکلتے ہیں یہ دعا پڑھتے ہیں الحمدللہ الذی اصحبہ، تمام تعریفیں اس رب العالمین کے لیے جس نے ہم سے دور کیا اس جو بھی ان الاذی گندگی کو، اس چیز کو، وعافانی اور ہمیں عافیت عطا فرمائیں، ٹھیک ہے؟ تو جب بھی واشروم جائیں اور آئیں ان دعاؤں کا لازمی اہتمام کریں۔ اس کے بعد دوسرا اس کے لیے خاص طور پہ عمل آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، دو چیزیں آپ نے کرنی، ایک اللہ تعالیٰ کا نام ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا قرآن کریم کی ایک آیت ہے۔ پہلے بتا دوں قرآن کریم کی آیت کون سی ہے، سورۃ بقرہ ہے اور آیت نمبر 60 ہے جو کہ شروع ہوتی ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ، ٹھیک ہے؟ یہاں سے یہ شروع ہوتی ہے، آیت نمبر 60 ہے سورۃ بقرہ کی۔ یہ آپ نے روزانہ 313 مرتبہ پانی پر دم کر کے پینا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے ساتھ آپ نے اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا خوفزو، ٹھیک ہے؟ یا خوفزو یہ آپ نے روزانہ 111 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ پڑھ کے اپنے اوپر جو ہے اس کو دم کریں، اور جو یہ عمل ہے یہ آپ نے 21 دن لگاتار کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ بلا ناغہ آپ نے 21 دن لگاتار کر، ناغہ کریں گے آپ کو دوبارہ شروع کرنا پڑے گا، 21 دن لگاتار کرنا ہے، خود نہیں کر سکتے آپ کے لیے کوئی کر سکتا ہے لیکن وہ بھی اس میں بھی ناغہ نہیں ہونا چاہیے۔ انشاءاللہ العزیز 21 دن کے اندر اندر پیشاب کے حوالے سے جتنے بھی مسائل ہیں اللہ کے حکم سے وہ سارے کے سارے دور ہو جائیں گے۔ نمبر دوسرا علاج ارکن نساء کے حوالے سے ہے، یہ درد تقریباً سمجھے کوہلوں سے شروع ہو کے پاؤں کے ٹخنے تک جاتا ہے، پوری ٹانگ کے اندر یہ درد ہوتا ہے اور بہت تکلیف دہ درد ہوتے ہیں، اور تقریباً اگر کسی کو ہو جائے تو میں نے دیکھا ہے کہ سالوں سالوں تک ان کو اس سے آرام نہیں آتا، طرح طرح کی دوائیاں لیتے ہیں سب کچھ کرتے ہیں کسی کو آرام نہیں آتا۔ میں نے نہیں دیکھا کہ جس نے مجھے کہا ہو کہ ارکن نساء سے مجھے وقتی طور پہ افاقے ہو جاتے، لیکن ہمیشہ کے لیے کسی کو ایسے افاقہ نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ اس بیماری سے سب کی حفاظت فرمائے۔ تو اگر آپ خدا نہ خاصہ یا آپ کو کوئی جاننے والا اس بیماری کے اندر مبتلا ہے تو اس کے لیے آج بہترین عمل دے رہا ہوں، انشاءاللہ 21 دن کے اندر اندر اس درد سے نجات مل جائے گی۔ درد کیا، بیماری انشاءاللہ جڑ سے ختم ہوگی، درد 1-2 دن کے عمل سے ہی درد ختم ہو جائے گا، لیکن 21 دن کریں گے تو انشاءاللہ بیماری سے ہمیشہ کے لیے نجات مل جائے گی۔ کیا پڑھنا ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ نمبر 1 آپ نے اللہ تعالیٰ کا انعام ہے یا قادر، ٹھیک ہے؟ یہ آپ نے 111 مرتبہ پڑھنا ہے یا قادر، اور اس کے بعد ہاتھ پہ دم کرنا ہے اور جہاں پہ درد ہے وہاں سے لے کے ساری جگہ پہ آپ نے ہاتھ پھیرنا ہے، انشاءاللہ العزیز 1-2 دن کے عمل سے ہی درد سارا ختم ہو جائے گا، لیکن 21 دن لگاتار کرنا ہے تاکہ اس کے اسباب چیزیں ساری ختم ہو جائیں۔ دوسرا آپ نے قرآن پاک کی اسی طرح آیت ہے کہ ان اللہ علی کل شیئن قدیر، سکرین پہ آ گئی آپ نے، یہ آپ نے 786 مرتبہ پڑھنا ہے، فجر کے بعد پڑھیں یا مغرب کے بعد پڑھیں، جتنے بھی وظائف ہیں سب آپ نے یا فجر کے بعد پڑھنے یا مغرب کے بعد پڑھنے، اور اول آخر تاک عداد کے اندر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے۔ اب اس کو ایک پانی رکھیں اور 786 مرتبہ پڑھ کے اس پانی کو دم کریں اور اس پانی کو پی لیں، یہ بھی 21 دن لگاتار کرنا ہے، بلا ناغہ نہیں ہونا چاہیے، خود کر سکتے کریں نہیں تو آپ کے لیے کوئی بھی یہ عمل کر سکتا ہے، اور اگر فجر کے ٹائم کریں مثال کے طور پہ تو وہ پورا دن پھر وہی پانی پیتے رہیں آپ اس کو، بے شک بوٹل ایک کال لیں، مغرب کے بعد کریں تو پورا دن ایک بوتل یا آپ چلاتے رہیں اس کو، 21 دن کریں انشاءاللہ العزیز 21 دن کے اندر اندر تمام کی تمام بیماری جڑوں سمیت انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ختم ہو جائے گی۔ تیسرا مرض جو اس وقت میں نے شروع میں بتلایا کہ اس وقت سب سے زیادہ ٹاپ کے اوپر ہے، اور وہ ہے بلڈ پریشر کا، ٹھیک ہے؟ ہائی بلڈ پریشر کا مرض، اور تقریباً میں نے دیکھا ہے کہ جو بڑی ایج کے عموماً لوگوں کے اندر بلڈ پریشر، اور اس بلڈ پریشر کے اندر سے پھر مختلف بیماریاں جنم لیتی ہیں، جیسے میں نے آپ کے سامنے پہلے بتلایا کہ اسی بیماریوں کے اندر دل کی بیماری ہو جاتی ہے، برین ہیمریج ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، مختلف قسم کی بیماری ہو جاتی ہیں، تو اس لیے چاہیے کہ ہم اس سے بھی اپنی حفاظت کریں۔ اور میں نے یہ ایک چیز نوٹ کی ہوئی ہے، کئی ایسی بیماریاں ہیں جیسے مثال کے طور پہ شوگر ہے، بلڈ پریشر ہے، یہ ایسی بیماریاں کہ یہ اگر کسی کو لگ جائے اللہ تعالیٰ تو پہلے سب کو اس بیماری سے محفوظ رکھے، لیکن یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر یہ کسی کو لگ جائے تو پھر یہ ساری زندگی چلتی رہتی ہے۔ لیکن آج اس ویڈیو کے اندر انتہائی آسان 21 دن کا یہ بھی عمل، 21 دن کا عمل پیش کریں گے انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے حکم سے 21 دن کے اندر اندر بلڈ پریشر کا مرض ختم ہو جائے گا، اور انشاءاللہ آئندہ بھی اللہ کے حکم سے یہ بلڈ پریشر نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ کیوں؟
قرآن مجید کی عمل ہے اور اس میں شفا ہے، اور ہو ہی نہیں سکتا کہ قرآن کا ہم عمل کریں ہمیں شفا حاصل نہ ہو. اعتقاد، ایمان اور یقین ہونا بہت زیادہ ضرورت ہے ہر ایک عمل میں، ہر ایک وظائف میں. بعض ہم وظائف میرے پاس کوئی آتے ہیں کہ مفتی صاحب یہ میں دیتا ہوں، تو مجھے بڑے وظائف کیے ہیں، بڑے وظیفے کیے ہیں. جس وقت انسان یہ لفظ کہتا ہے نا کہ میں نے بڑے وظیفے کیے ہیں، بڑے وظائف، اب وہ جس سے بھی وظیفہ لے گا اس کو کبھی بھی فائدہ نہیں ہوگا. کیوں؟ اس کا وظیفوں سے، ان چیزوں سے اس کا ایمان اٹھ چکا ہے، اب اس سے فائدہ نہیں ہونے چکا. اور حدیث شریف میں آتا ہے اللہ تعالیٰ انسان کے ساتھ وہ معاملہ کرتے ہیں جس میں اس کا اعتقاد ہوتا ہے، اس کا یقین ہوتا ہے، اس کا ایمان ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو سب سے پہلے ہمیں ایمان اور اعتقاد اور یقین رکھنا پڑے گا. ان شاء اللہ لذیذ ان وظائف سے ضرور ہمیں فائدہ ہوگا. پیشر کے مرض کے لیے بھی دو کام کرنے ہیں، ایک اللہ تعالیٰ کا نام ہے یا سلام، یہ 111 مرتبہ پڑھنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے، اور اس کو دونوں ہاتھوں پہ دم کر کے سر کے اوپر پھیرنا ہے. ٹھیک ہے، دونوں ہاتھوں پہ دم کر کے سر کے اوپر آپ نے پھینکنا ہے یا سلام. اور اس کے بعد آپ نے روزانہ پانی پر 313 مرتبہ قرآن کریم کی یہ آیت دم کرنی ہے آپ کے سامنے آ کے، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ. ٹھیک ہے، کہ جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہ مجھے شفا عطا فرماتا ہے. یہ 313 مرتبہ آپ نے پانی کے اوپر دم کرنا ہے، 24 گھنٹے کے اندر وہ پانی آپ نے پی لیں. آپ خود عمل کر لیں یا کوئی آپ کے لیے عمل کر لیں، 21 دن کرنا ہے، بلا ناغا کرنا ہے، اول آخر تاک ادا میں دروشی پڑھنا ہے. انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ کے حکم سے 21 دن کے اندر ادب حیران رہ جائیں گے کہ بلڈ پریشر کا مرض کیسے ختم ہوگا. اور جس ڈاکٹر سے دوائی لیں گے انشاءاللہ وہ بھی حیران رہ جائے گا کہ بلڈ پریشر کا مرض گیا کہاں پر. کیوں؟ بیماری اس کی طرف سے ہے، شفا بھی اس کی طرف سے ہے. تو جب اس کے کن ہیں، جیسے حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی دنیا کے تمام انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں میں جب چاہے گا اس کو پھیر دے گا. تو اللہ تعالیٰ کے ہاں جس نے بیماری عطا کی ہے وہی صحت عطا کرنے والا ہے. تو اس کے تو کن کا ہے کہ ٹھیک ہو جب، جیسے ہم آتا ہے کہ جب ہم دوائی کھاتے ہیں تو گلے سے اترنے سے پہلے اللہ سے پوچھتے کہ اللہ میں اس کو شفا دوں یا نہ دوں. ٹھیک ہے، تو اس لیے چاہیے کہ ہم وظائف سے بھی فائدہ حاصل کریں، ان اعمال سے بھی کریں. انشاءاللہ لذین وقتاً فوقتاً آگے بھی ہم جسمانی بیماریوں سے متعلق ذکر کرتے رہیں گے. اگر آپ کسی کو کسی بھی قسم کی بیماری، لا الہ الا اللہ، کسی بھی قسم کی آپ بتلا سکتے ہیں تاکہ اس حوالے سے بھی ہم اپنی ویڈیوز کو آپ کے سامنے شیئر کر سکیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو جس کے اندر ہم نے مختصراً آپ کے سامنے 3 وظائف ذکر کر دی. امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آیا تو اس کو لائک کر دیں، دوست احباب کے ساتھ شیئر کریں. ملیں گے انشاءاللہ لذیذ پھر کسی اچھی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ، ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، گھنٹی کا بٹن دبائیں اور نئی ویڈیو سے باخبر رہیں.